بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اس وقت آپ جس مسجد کی زیارت کر رہے ہیں اس مسجد کو مسجد حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں. یہ غزوہ خندق میں موجود ہے. دیکھیں ماشاءاللہ حجاج کرام اس کی زیارت کرنے کے لئے آئے ہوئے ہیں. اس مسجد کو مسجد حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں. یہ سبع مساجد جہاں ایک ساتھ مسجد ہیں نصاری, اس جگہ پہ یہ مسجد موجود ہے. اس مسجد کو مسجد سلمان فارسی کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اس مسجد کی زیارت نصیب فرمائے, اللہ عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے, اللہ تبارک و تعالی حج کی سعادت نصیب فرمائے, اللہ تبارک و تعالی تمام تر آپ کی پریشانی بیماریاں دور فرمائے. آمین.